अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुशामदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और वो जो कहते हैं ना, चोर चोरी से जाए मगर हेरा फेरी से ना जाए, तो सच ही कहते हैं। मैंने भी ये मुहावरा मरियम के माजूर ससुर पर पूरा उतरता देखा, जो बुढ़ापे और माजूरी के बाइस व्हील चेयर पर बैठ गए थे। और उनके बारे में मुझे पहली दफ़ा अपनी काम वाली रानी के ज़रिए ही इल्म हुआ, वरना शायद मैं मर्द की इस खसलत के बारे में कभी ना जान पाती कि वो हर उम्र में ही खतरनाक होता है। रानी उस दिन भी तेजी तेजी से काम कर रही थी, जैसे उसे आगे पहुंचने की जल्दी हो। बाजी, क्या टाइम हो रहा है? रानी ने झाड़ू वाले हाथ को तेजी से चलाते हुए फिक्रमंदी से पूछा। 12 बजने वाले हैं। तुम्हें आज क्या देर हो गई है? क्या कोई नया काम पकड़ लिया? मैंने बाल्टी से फर्श पे पानी फेंका और हमदर्दी से पूछा। जानती थी बढ़ती हुई महंगाई ने जहाँ अच्छे अच्छों की हालत पतली कर दी थी, इन काम वालियों का क्या हाल होगा जो महज चंद 100 रुपयों के लिए मुख्तलिफ घरों में दिन भर काम करती थी। इन बुरे हालात में इनकी जिंदगी कैसे मुश्किल रास्तों पर मुड़ गई होगी। जी बस वो सामने वाले घर में जो नए लोग आए हैं ना, उनके यहाँ भी काम मिल गया है। उस घर की बाजी दुबई गई हुई है। मैं आजकल उसके माजूर मियाँ को नाश्ता खाना पका कर देती हूँ। मुझे शाम तक उसकी बहू मरियम बाजी के साथ रहना पड़ता है। जब उसका मियाँ आता है तो मैं घर वापस चली जाती हूँ। इस वजह से मैंने 2 पुराने घरों का काम भी छोड़ दिया है, क्योंकि बाजी जी बहुत अच्छे पैसे दे रही हैं। बस मुझे वहाँ जल्दी पहुँचना होता है ना। आज काफ़ी देर हो गई है, इसलिए परेशान हो रही हूँ कि साहब कहीं भूखा ना बैठा हो। उसने शपड़ शपड़ पानी को नाली की तरफ धकेलते हुए फिक्रमंदी से कहा। रानी खासी कम उम्री से हमारे घर झाड़ू पोंछे के लिए आ रही थी, अब तो वो जवान हो चुकी थी। वैसे तो मैं खासी असूल पसंद हूँ, और चूंकि मैं जॉइंट फैमिली में रहती हूँ जहाँ 4 तो जवान देवर हैं मेरे, इसलिए जवान लड़कियों को काम के लिए रखना मुश्किल था। ताहम रानी दूसरी काम वालियों के मुकाबले में खासी शरीफ और ईमानदार लड़की वाक़ई हुई, इसलिए मैं उसे बहुत पसंद करती, और वो भी अभी तक हमारे घर टिकी हुई थी। हाँ, आम इंसानों की तरह उसमें भी अगर कोई बुराई थी तो वो ये कि जिस घर से काम करके आती, दूसरे घर जाके वहाँ के किस्से दोहराती। फलां मियाँ बीवी में आज तू मैं हो गई, या उस घर की सास बहू में आजकल बातचीत बंद है, वगैरह वगैरह। इसीलिए मैं उसके सामने बहुत मोहतात रहती थी। नहीं चाहती थी मेरे घर का हाल भी मोहल्ले के घरों में बगैर डिश और केबल के नशर हो और सुनने वाले मज़े लेते रहें। वो बहुत फुर्तीली है और काम भी बहुत सफाई से करती है, इसलिए मैं अक्सर उसकी कोताहियों को नज़रअंदाज भी कर देती थी। इस वक्त भी बारिश के बाद टेरेस पर फैली मिट्टी की सफाई और सेहन की धुलाई में उसकी मदद करवा रही थी। मौसम की रानाई की वजह से मेरा मूड सुबह सुबह खुशगवार हो गया, इसीलिए काम के साथ साथ उससे बातें बिगाड़ने में लग गई, वरना ये वक्त मेरा किचन में बहुत मसरूफ गुजरता था। क्या मतलब? क्या वो शख्स सुबह अकेला रहता है जो तुम उसके नाश्ते पानी के लिए हलकान हो रही हो? मैंने फिक्रमंदी से पूछा। आजकल के हालात जिस जगह पर जा रहे थे, जवान लड़की का अकेले मर्द के लिए काम करना मुझे बिल्कुल भी ना भा रहा था। अपनी मोहतात तबीयत के बायस मैंने चौंक कर पूछा। नहीं जी, उसकी बहू भी होती है, पर वो उनके काम नहीं करती, कहती है मेरे पास पहले ही बहुत काम है। रानी ने पूछे के कपड़े को धोकर जोर से निचोड़ा और झटक कर धूप में फैला दिया। क्या बहू के होते हुए भी तुम उसके काम करती हो? तुफ है ऐसी बहू पर। मैंने रानी के मैल से भरे नाखूनों को घूरा और तासुब से बोली, जी वो उसका बच्चा छोटा है, रात भर जगाता है, इसीलिए मैं उसके काम दिन में करती हूँ। रानी ने जल्दी से हाथ धोए और नलका बंद कर दिया। कैसी औरत है वो जिससे एक बूढ़े माजूर शख्स के काम करने में मुश्किल पेश आती है? रानी मेरा मुंह देखने लगी। उफ बाजी जी, मरियम आप ही बहुत अच्छी है और उसके ससुर कोई बहुत बूढ़े आदमी भी नहीं। रानी सर पर हाथ मार के बोली। मुझे ऐसे देखने लगी जैसे मैं कोई नासमझ बच्ची हूँ जिसे वो अपनी बात समझा नहीं पा रही। उसने अफसुर्दगी से काम खत्म किया और जाने के लिए पर तोलने लगी। कैसा ज़माना आ गया है, आजकल लोगों के दिलों से तो जैसे इंसानियत ही मर गई। तौबा, कैसी बहू है जिससे एक ससुर की जिम्मेदारी नहीं संभाली जा रही। सब नखरे हैं बीबी, उसके लिए एक बच्चा पालना मुश्किल हो रहा है। यहाँ हमें देखो, पूरे ससुराल को संभाले बैठे हैं, बच्चे भी पाल रहे हैं। मुझे उस बहू पर गुस्सा आया। मेरी बुड़बुड़ाहट जारी थी। आदत के बरखिलाफ मैं रानी के सामने मरियम को बुरा भला कहने लगी। जाने क्यों बिना देखे मैंने उसके खिलाफ अपने दिल में अनाद पाल लिया। रानी हैरान परेशान मेरा मुंह तक रही थी। उसने कुछ बोलने के लिए मुंह खोला और फिर चुप हो गई। मुझे लगा वो कुछ और भी कहना चाह रही थी, मगर बताते हुए हिचकिचा रही थी। क्यों, क्या मैंने कुछ गलत बोला है? मैंने रानी से तस्दीक चाही। मेरा तजस्सुस अरूज पे था। नहीं, मरियम बाजी तो बहुत अच्छी हैं, उसका कोई कसूर नहीं।
बल्कि बड़ी बाजी ने उसे खुद ही अपने मियाँ के काम करने से मना किया हुआ है, इसलिए वो अपने पास ज़्यादा काम का बहाना बनाती है। वैसे जब मुझे देर हो जाती है तो वो नाश्ता खाना बनाकर मेज़ पे रख देती है, सुसर खुद आके खा लेता है। आदत के बरखिलाफ बड़ी दिक्कतों के बाद रानी ने इतनी सी बात बताई। शायद वो मरियम को बहुत ज़्यादा पसंद करती थी, इसलिए लाशौरी तौर पर उसका दिफा करने में लग गई। फिर उसने जल्दी से अपना बुर्का पहना और सलाम करती हुई बाहर निकल गई। काफ़ी देर तक मैं सामने वालों के बारे में सोचती रह गई। मुझे उस बूढ़े आदमी पे तरस आ रहा था जो माजूर भी था। उफ, बहू तो जैसी थी सो थी, मगर बीवी कैसी है जिसे अपने मियाँ का ख्याल नहीं। खुद सैर सपाटे के लिए दुबई निकल गई और उस बेचारे बूढ़े माजूर को काम वाली के आसरे छोड़ गई। बहू को भी ससुर के काम करने से मना कर दिया। मैंने बुड़बुड़ाते हुए गोश्त धोया। बच्चों को स्कूल से आने का वक्त हो रहा था। मेरे देवर का कॉलेज से आने का टाइम था। खाने में देर हो गई थी, इसीलिए मैंने प्रेशर कुकर में मसाला और गोश्त इकट्ठा ही चढ़ा दिया और दूसरे चूल्हे पे जल्दी जल्दी रोटियां बनाने लगी। किसी दिन उनके घर का चक्कर लगाऊंगी। सास को खाना खिलाते हुए मेरे तजस्सुस ने मुझे उकसाया और मैंने दिल ही दिल में इरादा बांधा। दरअसल मेरे मियाँ हमीद 5 भाइयों में सबसे बड़े थे। एक उन्हीं की अभी शादी हुई थी। ससुर फोत हो चुके थे। सास शुगर के बाइस बिनाई से महरूम थी, तो टांगे भी सही से काम नहीं करती थी, इसलिए मुकम्मल तौर पर बेड रिडन ही थी। मैं और मेरी नंद उनका हर काम खुद ही किया करते थे। बाकी देवरों को अभी सेटल होने में और शादियां कराने में कुछ वक्त दरकार था। और फिर एक दिन मैंने मरियम से तारुफ हासिल करने के अपने प्लान को अमली जामा पहनाया और उसके घर पहुंच गई। एक हाथ में दही बड़ों का प्याला था, दूसरे हाथ से मैंने सफ़ेद गेट पर लगी हुई बेल बजाई। थोड़ी देर में एक खूबसूरत और कम उम्र लड़की ने दरवाज़ा खोला। उसकी गोद में एक 6 माह का गोल मटोल सा गुलाबी बच्चा था, जो अपनी शरारती आंखें घुमा घुमा कर इधर उधर देखता बहुत प्यारा लग रहा था। अस्सलाम वालेकुम, मैं मिसेस हमीद हूँ। मैंने हाथ आगे बढ़ाकर अपना तारुफ करवाया। उसने खैर मकदमी मुस्कुराहट से मेरा इस्तकबाल किया और मुझे लेकर अंदर की तरफ बढ़ गई। मैं तुम्हारे घर के सामने वाले घर में रहती हूँ। बहुत दिन से तुम्हारी तरफ आने का सोच रही थी, पर बच्चों के साथ मसरूफियत इतनी थी कि बस आज टाइम मिला तो सोचा हुआ हूँ। कौन कौन है तुम्हारी फैमिली में? मैंने अंदर की तरफ कदम बढ़ाते हुए पूछा। उसने मुझे ड्राइंग रूम में ला बिठाया। जी, मेरा नाम मरियम है, ये मेरा बेटा मुनीब है। मेरे शौहर रेहान हमारी कपड़ों की फैक्ट्री संभालते हैं। मेरी सास आजकल दुबई गई हुई हैं और ससुर होते हैं, उसने नर्म आवाज़ में बताया। वो ससुर को अकेला छोड़ के दुबई चली गई। सब खैरियत है ना? मैंने उसकी तबीयत को साफ करने के इरादे से पूछा। वो कभी मेरे ससुर को इस हाल में छोड़कर कहीं नहीं जाती, मगर मेरी नंद सुंबल जो दुबई में रहती है, उसकी तबीयत अचानक ख़राब हो गई। उसका मिसकैरेज हो गया। वहाँ उसकी देखभाल करने वाला कोई नहीं था, इस पर 2 छोटे बच्चों का साथ, इसलिए उनको अचानक जाना पड़ गया। उसने मेरे सामने वाले सोफे पर बैठने के बाद मुझे तफसील से बताया। मैं उसकी तरफ बगौर देख रही थी। उसके चेहरे पे फैली हुई मासूमियत मेरे दिल को लुभा रही थी। वो कहीं से भी इतनी जालिम नज़र नहीं आ रही थी कि अपने ससुर से नारवा सलूक रखती हो, जैसे कि मुझे रानी की ज़ुबानी इस घर के हालात पता चले थे। ये मासूम चेहरे ही धोखा देते हैं। मैंने अपने दिल को झिड़का जो उसके शाइस्ता इतवार के आगे सर निगूं हो रहा था। आप ही ज़रा मुनीब को देखिएगा, बड़ा चुलबुला है, 2 मिनट में हर चीज़ तहस नहस कर देता है। मैं अभी आती हूँ। मेरे लाख मना करने के बावजूद वो अंदर की तरफ चली गई। मैंने मुनीब को गोद में उठा लिया। उसके पास से बड़ी प्यारी खुशबू आ रही थी। वो साफ सुथरा बच्चा था। मैं आराम से उसको गोद में बिठाए इधर उधर कमरे का जायजा लेने लगी। ड्राइंग रूम में रखा हुआ सामान अहले खाना के आला ज़ौक़ की नुमाइंदगी कर रहा था। हर चीज़ साफ सुथरी अपनी जगह पे सजी हुई घर वालों के सलीकामंदी को जाहिर कर रही थी। मुझे अभी तक यहाँ कोई काबिले गिरफ्त बात नज़र नहीं आई थी। एकदम मेरा गला दुखने लगा। देखा तो वो छोटू अपने गुलाबी हाथ में मेरे गले में पड़ी सोने की जंजीर से खेलते खेलते उसे खींच रहा था। मैं जल्दी जल्दी उस चेन को अपनी उंगलियों से खोलने की कोशिश में लग गई। इसी दौरान मेरा दुपट्टा भी नीचे गिर गया। माफ़ कीजिएगा मोहतरमा, मैंने आपको पहचाना नहीं। मैं जो मुनीब के साथ जंजीर छुड़ाने की तगोदो में मसरूफ़ थी, भारी मर्दाना आवाज़ पे उछल ही पड़ी। जी, वो मैं सामने वाले घर से आई हूँ। मैंने जल्दी से अपना दुपट्टा सही से ओढ़ा और हवास बहाल करते हुए जवाब दिया। मुझे उन साहब का चोरों की तरह यूं खामोशी से कमरे में चले आना बहुत नागवार गुजरा। वो यकीनन मरियम के ससुर थे। हालांकि व्हील चेयर पर बैठी शख्सियत कहीं से भी ससुर कहलाने के लायक नहीं थी। वो गोरे चिट्टे मर्दाना वजाहत का नमूना थे, मगर उनकी आंखों में कुछ अजीब सा नागवार सा तासुर था जो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। रानी ने ठीक ही कहा था, वो इतने बूढ़े भी नहीं थे। अगर मुझे उनके बारे में मालूमात हासिल नहीं होती तो पहली नज़र में मैं उन्हें मरियम का जेठ ही समझती। क्या करते हैं आपके शोहर नामदार? वो मुस्कुराकर बेतकल्लुफ़ी से यूं पूछ रहे थे।
जैसे हमारी बरसों पुरानी शनासाई हो। जी वो एक फार्मास्यूटिकल कंपनी में जॉब करते हैं, मैंने अटक अटक कर जवाब दिया। उनकी नज़रें उफ इतनी बेबाक थीं कि मेरा दिल चाहा वहाँ से उठकर कहीं भाग जाऊं। मरियम भी आके नहीं दे रही थी। मैंने बेचैनी से इधर उधर देखा। आपने मौसम के हिसाब से शानदार कपड़ों का इंतखाब किया है, धानी रंग जच रहा है आप पर। वो व्हील चेयर चलाते हुए मेरे सोफे के नज़दीक आ गए और बड़ी नशीली आवाज़ में बोले। मैं अपनी जगह शशदर रह गई। कोशिश कीजिएगा वक्त निकाल कर रोज़ ही चक्कर लगा लिया करें, शाम की चाय हमारे साथ ही पी लिया करें। चलें कोई गपशप, कोई दोस्ती, इसी तरह तो ताल्लुकात बनते हैं। उनकी आंखों में अजीब सी चमक थी और बड़ी गहरी आंखों से मेरे सरापे का बगौर जायजा ले रहे थे। मेरी पेशानी के बलों में इजाफा हो गया। आपका दिमाग तो ठीक है, ये आप किस किस्म की बातें कर रहे हैं? मेरी बर्दाश्त की हद बस यहीं तक थी। गुस्से से चीख पड़ी। जल्दी से मुनीब को उनके करीब बिठाया और खुद बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। वो अरे अरे करते रह गए, मगर मैं ना रुकी। घर आकर भी मेरा गुस्से से बुरा हाल रहा। दिल ही दिल में मरियम के ससुर को सलावातें सुनाती रही, मगर डर के मारे मियाँ जी से इस वाक़े का जिक्र भी नहीं किया, वरना वो अलग क्लास लेते कि मैं क्यों बिना सोचे समझे यूं अजनबियों के घर मुंह उठा के चल दी। और फिर हफ्ते बाद ही मरियम मेरे घर आई। आप ही मैं उस दिन के वाक़े पे बहुत माजरत खा हूँ। मेरे ससुर तो अपने कमरे में सो रहे थे, इसीलिए मैं आपको अकेला बिठा गई। बस कबाब तलने और चाय दम देने में थोड़ी देर लग गई, मुझे खबर ही ना हुई। जाने कब उनकी आंख खुल गई और वो आपके पास पहुंच गए। मरियम मेरा हाथ नरमी से थामे मुसलसल शर्मिंदगी से गोया थी, क्योंकि इस बात को एक हफ्ता गुजर चुका था। मेरा गुस्सा भी थोड़ा ठंडा हो चुका था, इसीलिए मैंने उसे कुछ ना कहा, वरना इससे कबल तो मैंने तहैया किया हुआ था कि अब सामने वालों से कोई ताल्लुक नहीं रखूंगी। छोड़ो इस फजूल किस्से को, ये बताओ क्या मुनीब कैसा है? मैं भी इंसान थी। उस प्यारी सी लड़की को इतना गिड़गिड़ाता देखकर शर्मिंदा होने लगी। शुक्र है आपका मूड तो ठीक हुआ। वो जनाब खैरियत से है, मगर उनकी शरारतें हमारी खैरियत पूछती रहती हैं। मैं तो उस वाक़े के दूसरे दिन ही आपके पास आना चाह रही थी, मगर उसी की वजह से नहीं आ पा रही थी। वो इतना शरारती है, जहाँ जाता है ना हर चीज़ उलट पुलट कर देता है। उसने हंसते हुए कहा तो मैं भी हंस दी। अरे कहाँ, इतना प्यारा तो है, साथ लेती आती तो मेरे बच्चे भी उससे खेल लेते। उसे क्या घर में अकेला छोड़ आई हो? मैंने फिक्रमंदी से पूछा। नहीं, आज उसके पापा ने छुट्टी की है। मेरे ससुर को चेकअप के लिए लेकर गए थे ना, उनके पास ही छोड़ कर आई हूँ, उसने निम्को प्लेट में से निकालते हुए बताया। बातों के दौरान मैंने जल्दी से उसकी खातर मदारत का इंतज़ाम भी कर दिया। क्या तुम्हारे ससुर पैदाशी तौर पर माजूर हैं? मैं ज़्यादा देर तक अपने तजस्सुस पे काबू न रख सकी, इसीलिए उसकी प्लेट में घर के बने हुए केक का टुकड़ा रखते हुए पूछा। अरे नहीं, ये तो इनकी हरकतों की सज़ा है, मगर अफसोस ये कि अब सुधर भी नहीं रहे, हर जगह हमें शर्मिंदा करवाने पे तुल जाते हैं। मरियम ने हाथ से मजीद केक का पीस रखने से रोकते हुए बताया। क्या मतलब? मैं समझी नहीं। मैंने गर्म गर्म चाय कपों में उंडेलते हुए पूछा। अगर मैं आपसे ये बात पहले कहती तो शायद आप यकीन नहीं करती। मुझे रवायती बददिमाग फूहड़ बहू का खिताब देती, जो माजूर ससुर के काम करने से जी चुराती है, मगर उस दिन के तजुर्बे के बाद से आप समझ सकती हैं कि वो कितने बदनज़र और आशिक मिजाज वाक़े हुए हैं। ये तो मेरी सास जैसी शरीफ औरत का हौसला था, जो उन्होंने ऐसे दिल फेंक इंसान के साथ पूरी ज़िंदगी गुजार दी। कोई दूसरी होती तो दूसरे ही दिन तलाक लेके घर बैठ जाती कि रोज़ के मरने से एक दिन का मरना कबूल है। वो जोश से बोलते हुए बड़ी प्यारी लग रही थी। गुस्सा भी उस पर सज रहा था, जैसे चंपई रंग में लाली सी घुल गई हो। मैं उसे देखती रह गई। बुरा हो रानी का जो मेरी सारी बात बगैर संसर के इस तक पहुंचा दी, मुझे एकदम शर्मिंदगी ना घेरा। ओह, मेरा उस वक्त ये मतलब नहीं था। मुझे समझ नहीं आया कि मैं अपनी सफाई कैसे पेश करूं। नहीं, मैं सब समझती हूँ। असल में जो भी इन हालात की बाबत सुनता है वो हमेशा मुझे गलत समझता है, मगर खुद को सही साबित करने के लिए हम एक दूसरे को अपने घर के मसाइल से आगाह नहीं कर सकते ना। उसने ठंडी सांस भरकर कहा। अगर तुम चाहो तो मुझसे अपने मसाइल शेयर कर सकती हो, बताने से तुम्हारे दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। बेफिक्र रहो, बात इस कमरे से बाहर नहीं निकलेगी। मैंने उसके हाथ अपने हाथों में लेते हुए नरमी से कहा। उफ आपी, क्या बताऊं, हमारी तो वो मिसाल है, कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाऊं? उसने मेरी तरफ देखा और हंसते हुए बोली। ये बताओ कि तुम्हारे ससुर के साथ क्या हादसा पेश आया? मैंने वो सवाल किया जो मेरे दिल में कुलबुला रहा था। इसके लिए मुझे शुरू से आपको सारी बात तफसील से बताना होगी। कोई मसला नहीं, ये मेरा फारिग वक्त है, बच्चे भी कोचिंग सेंटर जा रहे हैं। चलो मेरे कमरे में चलते हैं, वहाँ आराम से बैठ के बातें करेंगे। मैं उसे लिए अपने बेड पर आ गई, जहाँ हम दोनों कंबल पैरों पर डाले नींद दराज होकर बातें करने लगी। मेरी सास मेरी सगी खाला भी है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद हूँ। जब मैं 18 साल की थी तो एक रोड एक्सीडेंट में
وہ دونوں چل بسے۔ مجھے ایسے لگا تھا جیسے میں اچانک ٹھنڈی چھاؤں سے تپتی دھوپ میں آ کھڑی ہوئی ہوں۔ میرے والد نے میرے نام پر خاصی جائیداد چھوڑی تھی۔ وہ شہر کے جانے مانے بزنس مین تھے۔ تاہم روپیہ پیسہ رشتوں کا نعم البدل تو نہیں ہوتا نا، لیکن مجھے اس بات سے یہ فائدہ ضرور ہوا کہ میں اپنے خاندان والوں کے لیے روایتی یتیم و مسکین قسم کا کردار ثابت نہیں ہوئی، جس کے سر پر کوئی ہاتھ رکھنے والا نہ ہو۔ یہاں تو ہر ایک کی یہی کوشش تھی کہ میری سرپرستی قبول کر لے۔ قریبی رشتہ داروں نے ہمارے گھر پر ہی ڈیرے ڈال دیے۔ یوں میری پھپھی، ماموں اور چچاؤں وغیرہ کے درمیان میرے حصول کی جنگ سی چھڑ گئی۔ ہر ایک کی کوشش تھی میں اس کے حق میں فیصلہ دوں۔ اس دوڑ میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کے چکر میں سب میرے سامنے ایک دوسرے کی نیتوں کا حال کھولتے چلے گئے۔ یوں مجھے فیصلہ کرنے میں آسانی ہو گئی۔ امی ابو کے 40ویں کے بعد جب سب نے ہمارے بڑے کمرے میں جمع ہو کر میرا فیصلہ جاننے کی کوشش کی تو میں نے کونے میں سر جھکائے کھڑی اپنی زینب خالہ کے ساتھ رہنے کا اعلان کر دیا، جو صرف میری دلجوئی کی خاطر روزانہ ہمارے گھر آ رہی تھی۔ وہ روزانہ اپنے ہاتھوں سے مجھے کھانا کھلا کر میرے والدین کی باتیں کرتی، جس سے میرے دل کو بڑا سکون حاصل ہوتا۔ پھر تھوڑی دیر بیٹھ کر میرے والدین کے ایصال ثواب کے لیے قرآن شریف پڑھتی، رات گئے اپنے گھر لوٹ جاتی۔ میرے اس فیصلے پہ سب کو بہت دکھ تھا۔ میرے اس فیصلے پہ سب کے ساتھ خالہ بھی ششدر رہ گئی۔ میرے خالو بہت دل پھینگ قسم کے آدمی تھے، کبھی لگ کے کوئی کام نہیں کیا تھا، اسی لیے ان کے گھر کے حالات اچھے نہیں تھے۔ دل میں مجھے اپنے ساتھ لے جانے کی خواہش رکھنے کے باوجود انہوں نے یہ بات منہ سے نہ نکالی۔ مجھے ان کو الگ لے جا کر سمجھانے میں تھوڑی پریشانی ضرور ہوئی، مگر وہ میری بات سمجھ گئی۔ باقی لوگوں کے اعتراضات کو میں نے درخوئے اعتنا نہ سمجھا۔ ماں باپ کے بغیر گزارے ان چند دنوں نے مجھے دنیا کی وہ پہچان کرا دی تھی جو مجھے بچپن سے آج تک نہ ہو پائی تھی۔ اور پھر سارے خاندان میں یہ واویلا اٹھ کھڑا ہوا کہ اب تو زینب کی لاٹری نکل آئی ہے، وہ مزے سے اتنے بڑے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ شفٹ ہو جائے گی۔ مگر زینب خالہ ایک خوددار اور عقل مند عورت تھی۔ انہوں نے میرے ساتھ رہنے کی بجائے مجھے اپنے گھر لے جانے کو ترجیح دی۔ یوں خاندان والوں کی زبانوں کو بظاہر تالا لگ گیا۔ میرا گھر کرائے پہ چڑھا دیا گیا، اس کا پیسہ میرے اکاؤنٹ میں جمع ہونے لگا، جس پر سب سے زیادہ اعتراض مہران خالو نے اٹھایا۔ شروع سے ہی بڑے رنگین مزاج آدمی تھے۔ میری سیدھی سادی سی خالہ ان کے دل میں کوئی مقام نہ حاصل کر پائی تھی۔ ساری دنیا میں جہاں خالو کی مردانہ وجاہت کے ڈنکے پٹے ہوئے تھے، وہیں ان کی کام چوری کی عادت سے بھی ہر ایک واقف تھا۔ یہی وجہ تھی کہ لڑکیاں ان کی ایک نظر پر ہی اپنا دل ہار بیٹھتی، مگر ان کے عقل مند والدین خالو سے رشتہ جوڑنے کو تیار نہیں ہوتے تھے۔ میری خالہ پڑھی لکھی سلیقہ شعر تھیں، اس کے باوجود ان کی کم صورت ان کی شادی کی راہ میں بڑی رکاوٹ بنی ہوئی تھی۔ عمر بڑھتی جا رہی تھی، مگر ان کے نصیبوں پہ لگے تالے کی کنجی نہیں مل کے دے رہی تھی۔ اس لیے جب مہران خالو کے والد، جو نانا کے پرانے جاننے والے بھی تھے، انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے خالہ کا رشتہ مانگا تو بغیر کسی اعتراض کے ہاں کر دی گئی۔ میری خالہ لاکھوں کے جہیز کے ساتھ خالو کے چھوٹے سے گھر میں جا اتری تو دور دور تک اس بات کا شہرا ہوا۔ وقت گزر گیا، خالہ کے حالات نہیں بدلے۔ 2 بچے ہونے کے باوجود خالو نے اپنی روش نہ چھوڑی۔ کام کر لیا تو کر لیا، ورنہ گھر میں آرام۔ خالہ نے کئی سالوں تک اپنے زیور اور جہیز کا سامان بیچ کر زندگی کا کڑا وقت گزارا۔ وہ عورت صبر کی ایک بڑی مثال ہے، جن کے کانوں میں آئے دن شوہر کے عشق و عاشقی کے قصے پہنچتے رہتے، مگر وہ لبوں پر خاموشی کا قفل لگائے اپنے بچوں کی بہترین پرورش کے لیے سرگرداں رہتی۔ میری امی نے بہن ہونے کا اپنا فرض نبھایا۔ وہ بغیر کہے اپنی بڑی بہن کی بہت طریقے سے مدد کر دیا کرتی تھی۔ نانا بھی اپنی جلد بازی پہ ہمیشہ پشیمان رہے، مگر خالہ نے باپ سے کبھی کوئی شکوہ نہ کیا۔ آخر نانا کی کوششوں سے وہ گورنمنٹ اسکول میں ہیڈ مسٹریس لگ گئیں۔ ان کی شب و روز انتھک محنت اور جدوجہد کے بعد ان کی بڑی بیٹی سنبل نے ماسٹرز کر لیا اور بیٹا ریحان MBA کر رہا تھا۔ امی کی مدد سے ہی زینب خالہ نے سنبل آپی کی شادی دبئی میں رہائش پذیر میرے ایک پھپھی زاد بھائی سے کر دی۔ وہ ہمیشہ امی کا ہاتھ تھام کر روتی تھیں کہ ان کی وجہ سے اتنے بڑے فرض کی ادائیگی ہو پائی۔ اس کے بعد میرے والدین ہی دنیا میں نہ رہ پائے۔ اس موڑ پر میں ان کے گھرانے کا ایک فرد بن کر ان لوگوں کی زندگیوں میں شامل ہو گئی۔ وہ والدین کو یاد کر کے رونے لگی تو میرا بھی دل بھر آیا۔ یہ لو گرما گرم کافی کا ایک کپ تو پی لو، میں تمہارے آگے کی ردات پھر سنوں گی۔ میں نے کافی میں شکر ملاتے ہوئے پیالی اس کی طرف بڑھائی اور دوسرے ہاتھ سے پیار سے اس کے کندھے پہ تھپکی دے کر اسے حوصلہ دینے کی کوشش کی۔ یہ کافی بھی ابھی میری نند رابعہ بنا کر دے گئی تھی۔ مجھے مہمانوں کے ساتھ باتوں میں مشغول دیکھ کر میری نند رابعہ نے بغیر کہے سارے کام سنبھال لیے تھے اور میں مزے سے بیٹھی مریم کی زندگی کی دلچسپ کہانی سن رہی تھی۔ اس نے مسکرا کر کپ تھاما، مگر اپنی داستان حیات سناتے ہوئے
جو حسن اس کے چہرے پہ پھیلا ہوا تھا وہ اس مسکراہٹ کا ساتھ نہیں دے پا رہا تھا۔ زینب خالہ کے گھر پر میری آمد پر مہران خالو نے سب سے زیادہ خوشی کا اظہار کیا۔ میں شاید انہیں ایک سونے کی تجوری نظر آ رہی تھی جس کے ذریعے اب وہ اپنی ناآسودہ خواہشوں کی تکمیل پا سکتے تھے۔ یہ بات مجھے بہت بعد میں پتہ چلی کہ میرے گھر جا کر نہ رہنے پر خالہ اور خالو کے درمیان بہت بحث و مباحثہ بھی ہوا۔ خالو چاہتے تھے سب میرے گھر چل کر رہیں، مگر خالہ نے منع کر دیا کہ وہ اپنی مری ہوئی بہن کی امانت میں خیانت نہیں کریں گی۔ میری ساری جائیداد اور روپیہ پیسہ میری شادی کے وقت جہیز کی شکل میرے حوالے کر دیا جائے گا۔ خالو اس بات پر راضی نہ تھے، انہوں نے غصے میں خالہ پر ہاتھ بھی اٹھایا۔ وہ تو ریحان بیچ میں آ گئے، ورنہ اس دن میری خالہ پٹ جاتی۔ بہرحال میرے دل کا حال جانے بغیر خالہ میرے لیے رشتہ ڈھونڈنے کی مہم میں لگ گئیں۔ وہ نیک نیتی سے امی کے احسانات کا بدلہ اتارنا چاہتی تھی۔ اگر وہ ایک بار بھی میری آنکھوں میں جھانک کر دیکھتی تو انہیں وہاں کسی کا عکس نظر آ جاتا، مگر ان دنوں تو ان پر بس ایک ہی دھن سوار تھی کہ جلد از جلد میرے فرض کی ادائیگی سے فارغ ہو جائیں تاکہ مجھے خالو کی ہوس اور لالچ سے محفوظ رکھ پائیں۔ سنبل آپی نے ہی میرے لیے ایک انجینئر لڑکا ڈھونڈا۔ شادی کی تاریخ طے پا گئی۔ خالو پیچ و تاب کھاتے رہ گئے، مگر خالہ نے میرے معاملے میں ان کی ایک نہیں چلنے دی۔ وہ روزانہ لڑ بھڑ کے گھر سے نکل جاتے۔ خالہ ایک چٹان کی طرح ان کے مذموم مقاصد کی راہ میں حائل رہی۔ انہیں جوان بیٹی کی خاموش حمایت بھی حاصل تھی۔ ریحان اس بات پر بڑا پرسکون تھا کہ اس کی ماں خوش ہے۔ وہ مری ہوئی بہن کے سامنے سرخ رو ہونے جا رہی تھی۔ میں مائیوں کے لباس میں سرسوں کا پھول بن گئی۔ ایک وحشت سی تھی جس نے مجھے اپنے گھیرے میں لے لیا ہوا تھا۔ میرے ارمانوں کا خون ہونے جا رہا تھا، مگر کسی کو کیا فکر، سب تو فرشتے بنے اپنے فرائض کی نیک نیتی سے ادائیگی پر خوش ہو رہے تھے۔ ایک میرا دل تھا، زخمی زخمی سا، وہ اس گھڑی کے نہ آنے کی دعاؤں میں مصروف تھا جب میں کسی اور کی بنا دی جاتی اور میرے جذبوں کو پھانسی لگ جاتی۔ میں بغاوت پر آمادہ تھی، مگر خالہ کی بے لوث محبت کی وجہ سے شرم و حیا کا دامن میرے ہاتھ سے بھی نہ چھوٹا تھا۔ وہ لمحہ بھر کو رکی، اس کی نشیلی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ایسی پیمانہ بنی ہوئی تھی جو چھلکنے کو بے قرار تھا۔ میں نے اٹھ کر ٹیشو پیپر اس کے ہاتھ میں تھما دیا۔ پانی کا گلاس ختم کر کے وہ پھر گویا ہوئی۔ آخر میری شادی کا دن آ پہنچا۔ دل بہت اداس تھا، والدین کی بہت یاد آ رہی تھی۔ سسرال والے پہنچ چکے تھے، نکاح شروع ہونے والا تھا۔ مجھے لگا میری ساری دعائیں رائے گاہ چلی گئیں کہ وہ ہو گیا جس کے بارے میں کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ مریم کے چہرے پہ پھیلی مسکراہٹ اس وقت مجھے اچھی لگی، جیسے بارش میں ایک دم دھوپ نکل آئے اور سارا ماحول جگمگانے لگے۔ اف لڑکی، ایک تو تمہاری زندگی کی اس کہانی میں سسپینس بہت ہے، جلدی سے بتاؤ پھر آگے کیا ہوا؟ ہاں ہاں، وہ ایک دم ہنسنے لگی۔ آپی، آپ کو اسی طرح تو میری زندگی کی کتھا سننے کا اصل مزہ آئے گا۔ اس نے ہنستے ہوئے میرے گلے میں اپنی باہیں ڈال دی تو میں بھی ہنس دی۔ رک جاؤ، یہ شادی نہیں ہو سکتی۔ یہ ڈائلاگ میں نے فلموں میں تو بہت بار سنا تھا، مگر نکاح سے قبل دلہن بنے اپنی شادی میں ایسا سننا بڑا عجیب لگ رہا تھا۔ یہ خالو کی بھاری گونجدار آواز تھی۔ وہ میرے سسرال والوں سے لڑ رہے تھے اور نکاح سے قبل میرا گھر اپنے نام لکھوانے پر اصرار کر رہے تھے۔ خالہ کی ساری محنت اس لمحے میں عکارت ہو گئی۔ انہوں نے وہاں یہ شوشہ بھی چھوڑ دیا کہ میں ان کے بیٹے کی محبت ہوں، مگر ان کی بیوی بھانجی کی شادی زبردستی کہیں اور کرا رہی ہے۔ بات تو سچ تھی، مگر بات تھی رسوائی کی۔ خاندان والوں کے ہاتھ ایک تماشا آ گیا، وہاں سب مزے لے رہے تھے۔ خالہ تو یہ سب سن کر تیورا کر گر پڑی۔ ریحان نے باپ کی باتوں کی نفی کرنے کی بہت کوشش کی، مگر خالو کی گرجدار آواز اور غصے کے آگے کسی کی ایک نہ چلی۔ یہ ساری باتیں سن کر معیز تو ہتھے سے اکھڑ گئے۔ معیز جو کہ اس وقت میرے ہونے والے شوہر تھے، انہوں نے اپنے گھر والوں سے اکیلے میں بات کی۔ خالہ اور ریحان کی منت سماجت کے باوجود بارات واپس چلی گئی۔ قاضی صاحب نکاح فارم ہاتھ میں لیے حیران پریشان بیٹھے رہ گئے۔ عزیز و اقارب نے خالو کو لان تان کرنا شروع کر دی، مگر ان کی ڈٹائی کی عادت بس کھڑے مسکراتے رہے۔ کچھ لوگ مجھے برا بھلا کہہ رہے تھے، کچھ خالہ پر باتیں بنا رہے تھے۔ چہمگوئیاں میرے کانوں میں بھی پڑ رہی تھیں کہ مریم اب اپنے غلط فیصلے کا انجام بھگتے گی۔ ہمارے گھر چلی جاتی تو اس کی یہ درگت نہ بنتی۔ زینب خالہ کو ہوش آ گیا، ان کے کانوں میں بھی ساری باتیں پڑ رہی تھی۔ وہ سر جھکائے آنسو بہا رہی تھی۔ ریحان ان کا ہاتھ تھامے انہیں حوصلہ دینے کی کوشش میں مصروف تھا۔ وہ لمحہ بھر کو رکی تو میں نے اس سے مزید چائے کا پوچھا، مگر اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس کی کہانی جس موڑ پر تھی میں بھی کہیں جانا نہیں چاہ رہی تھی۔ مجھے ہی کچھ کرنا پڑے گا۔ اس وقت مجھے لگا آج نہیں تو پھر کبھی نہیں۔ میں نے ریحان کو آواز دی اور وہ بات کہہ دی جو اس کے دل کی بھی آواز تھی، مگر وہ خالہ کے احترام اور میری دولت میں برتری کی وجہ سے مجھ سے کچھ کہنے سے جھجکتا تھا۔ اس کی یہ شرافت ہی تھی
جس نے مجھے ہمیشہ اس کی جانب مائل رکھا تھا، مگر سنبل آپی کی شادی میں جو وقت میں نے خالہ کے گھر گزارا تھا وہ ہماری محبت کو پروان چڑھانے میں معاون ثابت ہوا۔ انہی یادگار دنوں میں تو ریحان کی محبت میں بال بال گرفتار ہوگی۔ اس نے بھلے ہی زبان سے اپنی محبت کا اظہار نہیں کیا تھا، مگر اس کی جذبے لٹاتی آنکھیں ہر بات کہے جاتی تھی۔ یوں دو دل ایک جان بن کر دھڑکنے لگے۔ میری اس گھر میں آنے کی ایک بڑی وجہ ریحان کا وجود ہی تھا۔ سوگوار آنکھوں والا میرا یہ کزن اپنی ماں بہن کی خوشیوں کے لیے کتنا حساس تھا، اس بات کا اندازہ مجھے ان دنوں میں ہوا جب خالہ میرے لیے لڑکا ڈھونڈنے میں مصروف تھی۔ ایک دن ریحان نے ہمت کر کے اپنی ماں سے دل کی بات کہہ ڈالی، مگر ماں کے جڑے ہوئے ہاتھوں نے اس کے لب سی دیے۔ خالہ دنیا والوں کی نظروں میں غاصب نہیں بننا چاہتی تھی، اسی لیے بیٹے کا دل اجاڑ کر میری نئی دنیا بسانے چلی تھی۔ میں بھڑک اٹھی، مگر ریحان نے اپنی محبت کا واسطہ دے کے مجھ سے خاموش رہنے کا وعدہ لے لیا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جوڑے تو آسمانوں پہ بنتے ہیں، مگر ان کا ملن زمین پر ہی ہوتا ہے۔ ہم دونوں کا ملنا مقدر میں اسی طرح لکھا تھا۔ یوں ہم ہمیشہ کے لیے ایک ہو گئے اسی پنڈال میں جہاں میری اور موئز کی شادی ہونے والی تھی۔ میری خواہش کے بعد ریحان اور میرا نکاح پڑھا دیا گیا۔ ایک بار پھر میرے فیصلے پر خاندان والوں سمیت خالہ بھی ششدر رہ گئی۔ مریم بڑے سکون سے اپنی کہانی سنا رہی تھی۔ میں بھی اس کے فیصلے کے صحیح ہونے پہ خوش تھی۔ مجھے بغیر دیکھے ہی ریحان کی قسمت پہ رشک آیا، جسے ایسی چاہنے والی شریک حیات کا ساتھ نصیب ہوا۔ پھر کیا ہوا؟ میں نے مریم کے پیروں پہ کمبل ڈالتے ہوئے پوچھا۔ بس آپی، شادی کے دوسرے دن سے ہی میرے سسر مجھے منانا شروع ہو گئے کہ میں اپنا گھر ان کے نام کر دوں۔ مجھے روپے پیسے کا کوئی لالچ نہیں تھا، میری دولت تو وہ خوشیاں تھیں جو ریحان کا ساتھ حاصل ہونے کے بعد مجھے مل چکی تھی۔ اسی لیے میں ایسا کرنے پہ بخوشی تیار ہو گئی اور ان سے کاغذات کی تیاری کی بات کہہ دی۔ جب میں نے یہ بات ریحان کو بتائی تو اس نے فقط اتنا کہا کہ اگر میں زینب خالہ پر سوکن دیکھنا چاہتی ہوں تو ضرور ایسا قدم اٹھاؤں۔ میں یہ بات سن کے حیران پریشان زینب خالہ کے پاس جا پہنچی تو انہوں نے بھی مجھے اس معاملے میں پڑھنے سے سختی سے منع کر دیا۔ انہوں نے ہی مجھے بتایا، آج کل خالو کا جانا آنا ایک گانے والی کے گھر ہے، بہت زیادہ جاتے ہیں۔ خالو نے خود خالہ کو بتایا تھا کہ وہ اس مینا نامی عورت سے نکاح کرنے کے خواہش مند ہیں۔ اس کی نائکا جیسی ماں نے شرط رکھی ہے کہ مہر میں بیٹی کے نام ایک بڑا گھر لکھ دو، وہ اسی لمحے ان دونوں کا نکاح پڑھوا دے گی۔ اسی لیے خالو میرے گھر کے حصول کے لیے پاگل ہو رہے تھے۔ خالہ کے انکار کے بعد انہوں نے غصے میں یہ قدم اٹھایا۔ میری شادی رکوانے کے پیچھے بھی یہی وجہ کار فرما تھی۔ بہرحال ان کی برائی میرے حق میں بھلائی ثابت ہوئی اور میں نے ریحان کی شکل میں من کی مراد پا لی۔ پھر زینب خالہ کی شادی شدہ زندگی بچانے کی خاطر میں نے خالو کو بنوائے کے کاغذات پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ وہ تو پاگل ہی ہو گئے، مجھے مارنے کے لیے مجھ پہ چڑھ دوڑے۔ خالہ مجھے بچانے کو دوڑی، ریحان بیچ میں آ گئے۔ انہوں نے باپ کی کلائی تھام کے جھٹک دی اور میری حمایت میں ان سے اتنا لڑے کہ خالو غصے سے کف اڑاتے گھر سے باہر نکل گئے۔ میں ڈری سہمی خالہ سے لپٹ کر روتی رہی۔ بیٹا، میں اسی دن سے ڈرتی تھی، اسی لیے تم دونوں کی شادی کی راہ میں رکاوٹ بنی ہوئی تھی۔ خالہ نے ریحان کو جتایا۔ وہ افسردگی سے جا کر کمرے میں لیٹ گئے۔ میں ان کی دل جوئی میں لگ گئی کہ ان کا موبائل بجنے لگا۔ انہوں نے فون اٹھایا اور چیخ چیخ کر خالہ کو آوازیں دینے لگے۔ کیا ہوا؟ سب خیریت تو ہے نا؟ میرے بار بار پوچھنے پر انہوں نے بمشکل بتایا کہ خالو کو کسی نے گولی مار دی ہے اور اس وقت وہ ICU میں ہیں۔ ہم سب فوری طور پہ ہسپتال آ گئے، وہاں پولیس بھی موجود تھی۔ پتہ چلا کہ خالو گھر سے نکل کر سیدھے مینا کے گھر پہنچے، اس کی ماں کے پیچھے لگ گئے کہ فوری طور پہ ان کا نکاح مینا سے پڑھوا دیں۔ دونوں کے ماں بہن تلخ کلامی ہوئی۔ خالو پہلے ہی غصے سے بھرے ہوئے تھے، انہوں نے مینا کی ماں کا گلا دبوچ دیا، دبانا شروع کر دیا کہ بڑھیا 2 سالوں سے بیوقوف بنا رہی ہے، اب شادی کے لیے شرطیں لگا رہی ہے۔ اس عورت نے چیخ چیخ کر گارڈ کو بلوا لیا۔ گارڈ نے خالو کو ڈرانے کے لیے ہوائی فائرنگ کرنا چاہی۔ وہ غصے سے اس کی طرف لپکے، اس کا ہاتھ لرز گیا اور گولی خالو کے پیروں میں جا لگی۔ وہ گرے تو سر شیشے کی میز کے کونے سے جا ٹکرایا۔ ایسا خون جاری ہوا کہ جان کے لالے پڑ گئے۔ مینا کے گھر والوں نے ڈر کے مارے جب انہیں اسپتال داخل کرایا تو کافی خون بہہ چکا تھا۔ اس کے بعد ریحان کو فون کیا گیا، وہ پولیس کی مٹھی پہلے ہی گرم کر کے ہمارے خلاف مدعا تیار کر چکے تھے۔ ہمارے اسپتال پہنچتے ہی سب وہاں سے غائب ہو گئے۔ اب پولیس وہاں خالو کے گھر والوں کا خون پینے کو تیار بیٹھی تھی۔ اس وقت میں نے کسی کی نہیں سنی، فون کر کے بابا کے مینیجر سے پیسے منگوائے، ایک اچھے وکیل کا بندوبست کیا اور خالو کو ایک اعلیٰ نجی اسپتال میں شفٹ کرا دیا۔ اور ادھر مینا کا معاملہ میں نے پیسے کے بلبوتے پر دبا دیا۔ خالو بھی گھر آ گئے، مگر ویل چیئر پر بیٹھنا اب ان کا مقدر بن گیا۔ خالہ کی انہیں دیکھ کر آنکھیں بھیگ جاتی۔ علاج کے باوجود گولی کا زہر ان کے پیروں میں پھیل چکا تھا۔ مجبوراً ڈاکٹرز نے ان کے پیر کاٹ دیے۔
اب اتنے کروڑ فر والے میرے سسر معذور ہو گئے. انہوں نے ہم سب سے معافی مانگی، مگر وہ کیا کہتے ہیں نا، چور چوری سے جائے ہیرا پھیری سے نہیں. وہ نہ بدل سکے. ان کی وجہ سے ہماری کئی ماسیاں کام چھوڑ کے بھاگ گئیں. پرانے محلے سے عورتیں ہمارے گھر آتے ہوئے کتراتی تھیں. پتہ نہیں ان کی معذوری نے شاید ان کے اندر کچھ اور بھی نفسیاتی مسائل پیدا کر دیے ہیں. ہر عورت سے فری ہونا شروع ہو جاتے ہیں. پرانے گھر میں بھی کئی ہنگامے ہوئے. آخر ہم نے یہاں نیا گھر خریدا اور شفٹ ہو گئے. زینب خالہ مہران خالو کی حرکتوں سے ہر وقت پریشان رہتی تھی، یہاں تک کہ انہوں نے مجھے بھی اپنے سسر کے کام کاج کرنے سے منع کر دیا، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھیں کہ خالو ہر وقت گھر میں رہتے ہوئے مجھ سے بے تکلف ہونا شروع ہو جائیں اور ہماری زندگیوں میں مزید نئے مسائل جنم لیں. اسی لیے دبئی جاتے ہوئے انہوں نے مجھے گھر اکیلا چھوڑنا گوارا نہ کیا اور رانی کو پورے دن کے لیے کام کاج پہ رکھ لیا. اور وہ جو کہتے ہیں نا، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، تو بس یہی حال میرا اور رانی کا ہے. آج کل میں رانی کا خیال رکھتی ہوں اور وہ میرا سہارا بنی ہوئی ہے. مریم ہنس دی. تھوڑی دیر بعد مریم نے مسکراتے ہوئے جانے کی اجازت چاہی تو میں اسے گیٹ تک چھوڑنے آئی. مجھ پر اس کی کہانی کا بہت اثر ہوا. ہم ہر چیز کو اپنے نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں. ضروری نہیں کہ ہر شخص ویسا ہی ہو. خاص طور پہ مرد، خواہ کسی بھی عمر کا ہو، اس سے تو دور ہی رہنا چاہیے، بچ کے رہنا چاہیے. خام میں ہی مردوں کے بارے میں باتیں نہیں اٹھتی. گھر والے بیچارے تو اپنے گھر کے مرد پہ پردہ ہی ڈالتے ہیں. جیسے مریم کے سسر تھے جنہیں معذور ہونے کے بعد بھی اللہ نے سدھرنے کا موقع دیا تھا، پھر بھی وہ اپنی خصلت سے باز نہ آئے تھے. اور یہ ٹھیک نہیں ہوتا کہ ہم اپنی صورتحال کے مطابق ہی ہر انسان کو جج کریں، بلکہ ہر کسی کے مسائل ہم سے مختلف ہیں. اس دن میں نے خود سے عہد کیا کہ لوگوں کے بارے میں بدگمان ہو کر اپنی طرف سے رائے قائم کرنے سے گریز کروں گی اور چیزوں کے مثبت پہلوؤں پہ بھی نظر رکھوں گی، تو معاشرے میں موجود ہر کردار کی اچھائیاں میری زندگی کو آسان بنا دیں گی.